السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں حافظ شاذ رضوی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو ایک بہت ہی اہم خبر آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ ابھی قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم الحسین رضوی علیہ الرحمہ کے مزار پر گئے تھے، تو آپ دوستوں کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ مزار شریف پر کام ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے دو دن مزار بند رہے گا۔ آج 9 جنوری 2024 پر، یہ آج کی تاریخ پر یہ ویڈیو بن رہی ہے، تو جمعے والے دن تک یہ مزار بند رہے گا۔ تو جو دوست آنا چاہتے ہیں تو ان کو میں پہلے اطلاع دے دوں کہ بھی مزار بند رہے گا، زیارت نہیں ہوگی وہاں کی، تو پھر آپ اس حساب سے اپنے گھر سے چلیے گا، کیونکہ ہم تو آئے تھے، میں تو پہلے بہت دفعہ آ چکا ہوں اس لیے مجھے محسوس نہیں ہوا، لیکن جو پہلی بار آئے گا یہاں پر اور اس کو دیدار نہیں ہوتا یہاں پر مزار پر، اس کو حاضری نہیں اسے ہو سکتی، تو اس کو دل ہی ایک تکلیف ہوگی۔ تو آپ مطلب کہ اس طرح حساب لگا کے جمعے کے دن کے بعد آئیے۔ ابھی میں داتا صاحب آیا ہوں اور یہاں پر حاضری دیتا ہوں، تو انشاءاللہ پھر یہاں سے میں اپنا دوبارہ سفر شروع کروں گا، اپنے گھر کی طرف واپس چلا جاؤں گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دے تاکہ تمام دوستوں تک یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد۔